बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं वास्पा शिराजी। प्रोग्राम है फैसला आपका। आज 3 बड़ी स्टोरीज़ हैं। ज़ाहिर है कि कोरोना सबसे पहली और बड़ी स्टोरी है जिसके ऊपर बात होनी चाहिए और आज हम करेंगे भी। इस वक्त पाकिस्तान में कोरोना वायरस के 13,701 मुतासरीन मौजूद हैं जो कि सरकारी आदाद-ओ-शुमार हैं और 283 अब तक हलाक हो चुके हैं। सेहतयाब होने वाले 3082 हैं, लेकिन ये तादाद बढ़ती चली जा रही है। बल्कि जो सर्वेज आ रहे हैं उसके मुताबिक जो तरावी के लिए कोड ऑफ कंडक्ट बनाया गया था उलमा के साथ, वो भी पूरी तरह से उस पर अमल दरामद नहीं हो पा रहा। इस पर हम डॉक्टर फैसल सुल्तान साहब से खुसूसी बातचीत करेंगे जो कि वजीर आजम के फोकल पर्सन है कोविड-19 के लिए। दूसरी तरफ आज जो दूसरी बड़ी स्टोरी है वो ये है कि मुशीर इत्तलात मोहतरमा फिरदौस आशिक अवान साहिबा जो हैं उनको बरतरफ किया गया और उनकी जगह वजीर इत्तलात जो कि सेनेटर हैं शिबली फराज साहब, उनको वजीर बनाया गया और उनके साथ जनरल आसिम सलीम बाजवा साहब जो कि सीपैक अथॉरिटी के चेयरमैन भी हैं, उनको मुआवन खसूसी बराए इत्तलात वजीर आजम पाकिस्तान जो है वो लगा दिया गया। तो ये इस पर काफ़ी दिलचस्प तबसरे और तज्जिए भी सामने आ रहे हैं, चूँकि आसिम सलीम बाजवा साहब जो हैं वो जनरल राहिल शरीफ के साथ उनके ज़माने में DGISPR भी थे और उनके काम को सभी लोगों ने बहुत ज़्यादा सराहा था। ये तब्दीलियाँ क्यों हुई हैं, इसके बारे में हम अभी फवाद चौधरी साहब से बात करेंगे और आगे चल के हम खुसूसी इंटरव्यू करेंगे जनाब एतजाज़ एहसन साहब को भी। तो सबसे पहले मैं फवाद चौधरी साहब के पास जाना चाहती हूँ। अस्सलाम वालेकुम फवाद साहब। जी अस्सलाम वालेकुम। फवाद साहब, ये क्या हुआ है रात भर में? आप भी वजीर आजम आप भी वजीर इत्तलात रहे हैं और जाहिर है कि इलेक्टेड पर्सन है। बहुत ज़्यादा इतराज़ात हो रहे थे कि नॉन इलेक्टेड लोग हैं, ये वजह इसलिए बनी या कुछ इश्तिहारात की करप्शन के मामले के ऊपर बात हुई है कि मुशीर इत्तलात को फारिग कर दिया गया है? देखिए, वजह क्या बनी वो तो जाहिर है प्राइम मिनिस्टर साहब बता सकते हैं। प्राइम मिनिस्टर ऑफिस इसके ऊपर क्लैरिफिकेशन जो है वो दे सकता है, लेकिन जो शिबली फराज साहब का जो एक ये कि जो उनको चूज किया गया है, उनका जो चुनाव है वो यकीनी तौर के ऊपर जो PTI के हल्के हैं उनमें बहुत सराहा जा रहा है। हमारे जो वर्कर्स थे उनको थोड़ा सा ये डेफिनेटली प्रॉब्लम आ रही थी कि जो लोग PTI को रिप्रेजेंट कर रहे हैं वो हैं जो PTI से उनका उस तरह का गहरा ताल्लुक नहीं है। सो शिबली फराज जो है वो तो जाहिर है PTI के एक बहुत पुराने वर्कर्स में से हैं। एक हाउस के सेनेट के जो है वो लीडर ऑफ द हाउस है और इसलिए उनका जो दोनों मामला थे कि वो इलेक्ट उसमें आते हैं, पार्लियामेंट से आते हैं और PTI के एक फेस है, दोनों एतबार से उनकी जो चॉइस है उसको वर्कर्स जो हैं वो बड़ा पसंद कर रहे हैं और PTI के जो एक कह लीजिए कि जो कोर ग्रुप है उसमें इस जो चॉइस है शिबली फराज साहब की उसके ऊपर काफी इत्मीनान का इजहार किया जा रहा है। तो ये एडवांटेज जो शिबली फराज को है ये शायद जो फिरदौस आशिक अवान थी उनको वो हासिल नहीं था। तो जो इल्जामात ज़राए के तौर पे सामने आ रहे हैं वो ये हैं कि जी कुछ कमीशन का मामला था जिसके ऊपर बरतरफ किया गया है। ज़ाहिर है कि ये ज़राए की खबरें हैं, हम इसके ऊपर इससे ज़्यादा सवाल नहीं पूछ सकते। अगर ऐसा है तो तहकीकात होंगी, क्योंकि इससे पहले चीनी की रिपोर्ट भी 25 को आनी थी लेकिन नहीं आ सकी है। मुझे फ्रेंकली पता नहीं है और थोड़ा सा मैं ये भी समझता हूँ हमारे यहाँ थोड़ा रवाज भी है कि जो है कोई बंदा जो है वो सीट से उतरता है तो उसके पीछे एक चीजें जो है वो लगा दी जाती हैं, शुरू हो जाती हैं। जो मैं देख रहा हूँ कि PTV से उन्होंने इतने बंदे ले लिए या इतने ले लिए, उससे क्या ये कौन सी कोई ऐसी इशू है? सो आई डोंट नो फ्रेंकली, और मुझे सही भी नहीं लगता कि एक बंदा जो है वो ओहदे से उतरे तो फौरन ही उसके पीछे जो है इस तरह की जो है वो शुरू कर दिया जाए। लेकिन ओवरऑल जो मेरा ये ख्याल है, जो मेरा एक आई वुड से के एनालिसिस है, मुझे लगता है कि जो प्राइम मिनिस्टर साहब का जो फैसला होगा, दोबारा मैं कहता हूँ कि प्राइम मिनिस्टर साहब भी ज़ाहिर है ज़्यादा एक्सप्लेन कर सकते हैं फैसले तो उन्होंने फाइनली ज़ाहिर है कि वो प्राइम मिनिस्टर है, उनको अपनी कैबिनेट को रिशफल करना है और दूसरा ये बड़ा मौका है कि उन्होंने दो हफ्तों के बीच में ये रिशफल्स किए। लेकिन ये बताएगा कि जनरल आसिम सलीम बाजवा साहब को लगाने का क्या मकसद है? जब आपके पास फुल फ्लैश्ड मिनिस्टर हैं और उनकी मौजूदगी में आप मुशीर इत्तलात लगाते हैं या मुआविन खुसूसी लगाते हैं, तो इसके बारे में आप क्या कहेंगे? मैं समझता हूँ कि आप आसिम सलीम बाजवा साहब को बड़ा आपने देखा है करीब से काम करते हुए। आप उनके पुरानी जो
परफॉर्मेंस है वो भी आपके सामने है। ये जो मौजूदा ISPR है, अगर इसका किसी को बानी कहा जा सकता है तो वो जो है वो आसिम सलीम बाजवा है। और जनरल बाजवा का जिस कदर ज्यादा आई नो ही नोज मीडिया लाइक बैक ऑफ हिज हैंड। इसमें ना मीडिया में जो इश्यूज है ना, इसके दो एक आपकी कहना चाहिए कि एक्सपर्टीज होनी चाहिए। एक तो पॉलिटिकल इसका एंगल है, एक एंगल ये है कि आपको पता होना चाहिए टिकर कैसे बनता है, खबर कहाँ से जाती है, खबर क्रिएट कहाँ से होनी है, एक सारा जो उसकी कॉम्प्लेक्सिटीज ऑफ मीडिया है ना, वो आसम से मेरा ये ख्याल है कि जो आई मस्ट से प्राइम मिनिस्टर साहब ने ये जो कॉम्बिनेशन बनाया है, ये बेस्ट अवेलेबल कॉम्बिनेशन था इस वक्त। और उन्होंने जिस तरीके से इन दो आसिम सिंह बाजवा साहब को और शिबली फराज को इकट्ठा किया है, इससे मीडिया को भी एक फायदा होगा, मीडिया का एक्सेस बढ़ेगा। एक तो आपके सामने मैं तो खुद अपने तनकीद करता रहा हूँ कि हमारी कम्युनिकेशन बिल्कुल ही बैठ गई थी, फॉरेन मीडिया से तो हमारा रिलेशनशिप भी खत्म हो गया था। तो आसिम सिंह बाजवा साहब का फायदा ये होगा कि जो जेन्युइन मीडिया है उसका एक्सेस बढ़ेगा हुकूमत में। बहुत शुक्रिया फवाद चौधरी साहब, आपसे किसी वक्त तफसीली इस मामले के ऊपर बात भी करेंगे, लेकिन तबसरा निगार तो ये भी कह रहे हैं कि एक कैरेट एंड स्टिक एंड कैरेट वाली जो पॉलिसी है उसको इख्तियार किया गया, यानी एक तरफ गाजर है और दूसरी तरफ जो है वो स्टिक छड़ी का इस्तेमाल है। बहरहाल हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं वजीर आजम के फोकल पर्सन कोविड-19 के हवाले से डॉक्टर फैसल सुल्तान, जिनकी जो मायानाज शख्सियत भी है और उनके काम से आप आगाह भी हैं, उनको हम वेलकम भी करते हैं और उनसे हम कुछ कोरोना के हवाले से भी सवाल पूछते हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम अस्सलाम जी, बहुत शुक्रिया। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया आपके वक्त देने का। मेरा पहला सवाल तो वही है कि एक उलमा के साथ मुआहदा तय पाया था 20 नुकात का, उसके ऊपर अमल दरामद के हवाले से सर्वेज भी आ रहे हैं और 80% कहा जा रहा है कि अमल दरामद नहीं हुआ। बहैसियत फोकल पर्सन आपके पास क्या इत्तलात हैं, और क्या अगर इसी तरह से अमल दरामद ना हुआ तो कोरोना को फैलने से कोई नहीं रोक सकता? अब भी तादाद रोजाना की बुनियादों पर 700 केसेस जो अब तक रिपोर्ट हुए हैं वो बढ़ रही है। जी बिल्कुल, मुझे भी जहाँ तक पता चला है, जाहिर है मैं इस तरह की रिपोर्टिंग में बराह रास्त नहीं होता जो इंटेलिजेंस या एजेंसीज की या एडमिनिस्ट्रेशन की होती है, लेकिन इसकी जो समरी है वो हम रोज़ाना NCOSE में डिस्कस करते हैं कि जो एनफोर्समेंट है मुख्तलिफ चीज़ों की, चाहे दुकानें हैं या इंडस्ट्रीज़ हैं या मसाजिद हैं, इसमें क्या हो रहा है। तो मुझे भी यही पता चला है कि इसकी जो पैरवी है या जो इसकी अडॉप्शन है वो वेरिएबल है, कुछ जगह बेहतर है, कुछ जगह बेहतर नहीं है। बात यह है कि जो वायरस है उसने ये किसी सूरत तफरक नहीं करना कि आप किस चीज़ के लिए इकट्ठे हुए हैं, और उसको तो भीड़ चाहिए, हजूम चाहिए। एक शख्स जो बीमार है उससे दूसरे को लगेगा, और अगर वायरस को मौका मिले कि एक ही जगह में 10 या 20 या 50 या 100 लोगों को वो इन्फेक्ट कर दे, तो जाहिर है वो तो एक कुदरती अमल है, वो करेगा। हमें इस सूरत में इंतहाई एहतियात की ज़रूरत है, और मैं समझता हूँ कि इन्फोर्समेंट तो अपनी जगह है, लेकिन हमें बतौर कौम और बतौर लोग इसकी ओनरशिप लेने की जरूरत है। जब तक हम अपनी तमाम सोसाइटी को एंगेज नहीं करते और इसको समझते नहीं है कि ये हमारा मसला है, बल्कि यूं कहिए कि ना सिर्फ कि हमारा मसला है, बल्कि हमारे इर्द गिर्द जो हमारे खानदान वाले हैं, दोस्त हैं, अजीज हैं, प्यारे हैं, मिलने जुलने वाले हैं, वो सब हमारी वजह से किसी नुकसान में आ सकते हैं। जब तक हम ये चीज ये सोच नहीं अपनाएंगे, मेरा नहीं ख्याल कि दुनिया की कोई ऐसी एंटिटी है जो कि हजारों लाखों मसाजिद या दुकानों या फैक्ट्रियों को जाके ये एनफोर्स कर सकती है। और बहुत जरूरी है कि एनफोर्समेंट तो अपनी जगह है, लेकिन हम खुद से इस चीज को ओन करना और अपना मसला समझना शुरू करें, चाहे हम एक दुकानदार हैं, चाहे हम एक फैक्ट्री ओनर हैं, चाहे हम मस्जिद के इमाम। डॉक्टर साहब, जैसा आपने खुद फरमाया, इस वक्त तो हमारे हीरोज़ आप हैं, यानी डॉक्टर्स हैं, नर्सेज हैं, पैरामेडिक स्टाफ है, ये सब लोग जो खिदमात सर अंजाम दे रहे हैं। फिर आपने देखा सिंध के अंदर भी डॉक्टर्स ने एहतजाज किया है कि लॉकडाउन को नरम नहीं होना चाहिए था, और पंजाब के अंदर भी। आपकी क्या राय है, क्या इस हवाले से जो है वो चीज़ों को ऑर्गेनाइज करके नहीं चलना चाहिए था, और अगर नरम हुआ है तो लोगों ने तो बिल्कुल ही नरम ले लिया है। आप लोगों को किस तरह से समझा सकते हैं कि आप अमल दरामद करें कि आपकी जिंदगी का मामला है, ये किसी और का नहीं है? दोनों बातें जी। सबसे पहले जो हमारे डॉक्टर्स हैं, नर्सेज हैं, दूसरे मेडिकल पर्सनल हैं, जो फ्रंट लाइन स्टाफ है, उनकी जो परेशानी है और जो एंजाइटी है वो समझ आती है। उसकी वजह यह है कि दुनिया भर में अगर आप आदाद-ओ-शुमार देखें तो डिस्प्रोपोर्शनेटली जो मेडिकल हेल्थ केयर पर्सनल हैं उनमें इन्फेक्शन ज़्यादा हुई हैं, और
ایک یہ سیڈ سا فیکٹ ہے کہ اموات بھی ہوئی ہیں اور ہمارے ملک میں ہوئی ہیں. تو اسی لیے میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے ڈاکٹرز ایک تو وہ پروفیشنلز ہیں, وہ اس معاملے کو سمجھتے ہیں, اس کی باریکی کو, بٹ اس کے علاوہ وہ اپنی جانیں اور اپنے آپ کو ایک خراب الدستے کے طور پہ پیش کر رہے ہیں اور سامنے موجود ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ ان کی بات میں وزن ہے, اور وہ جو کہہ رہے ہیں کہ ہمیں احتیاط جاری رکھنے کی ضرورت ہے, وہ بالکل ٹھیک ہے. باقی اس کے علاوہ یہ جو شیڈز آف لاک ڈاؤن ہے اس کو کیسے کیا جائے, اس کو بہت سے مختلف طریقوں سے لینے کی کوشش کی ہے, اور ہر ملک نے اپنی سوسائٹی اور سوسائٹیل سٹرکچر اور فیڈرل یا پروونشل سٹرکچر کے مطابق اس کو اڈاپٹ کرنے کی کوشش کی ہے, اور اسی میں تھوڑی ویریشنز آتی ہیں اور اسی میں تھوڑا کنفیوژن بھی کئی دفعہ مچتا ہے. لیکن یہ دیکھیں, یہ تو ایک فلسفیاتی سی بات ہے, لیکن جو ایکچولی آن دا گراؤنڈ ہے وہ یہ ہے کہ اس میں کوئی شک نہیں کہ اگلے چند ہفتوں کے لیے ہمیں ایک لگاتار احتیاط کی ضرورت ابھی باقی ہے. ابھی یہ چیز ختم نہیں ہوئی, اور اگر اگلے چند ہفتوں میں اللہ کرے کہ اس کی جو شرح ہے وہ فلیٹن ہونی شروع ہو جائے, کم ہونی شروع ہو جائے, اموات کی شرح نیچے آ جائے, کم ہو جائے, اور وہ لوگ جو وینٹیلیٹرز پہ ہیں, آئی سی یو میں ہیں, ان کی تعداد کم ہونی شروع ہو جائے, تو اس سے بہتر کیا بات ہو سکتی ہے. لیکن ابھی ہم وہاں ہیں نہیں, ابھی ہم وہاں پہنچے نہیں. ڈاکٹر صاحب, یہ میں پوچھنا چاہتی تھی کہ ایک تو پنجاب کے حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ ان کا نمبر یا ان کے اعداد و شمار جو ہیں وہ خفیہ رکھے جا رہے ہیں, اور دوسری طرف جو آپ نے خود بات کی کہ ہماری پیک تو ابھی آئی نہیں ہے, پیک نے تو ابھی آنا ہے. اس کے بارے میں آپ کی کیا اطلاعات ہیں, کب تک یہ پیک آئے گی اور کب تک اس کو نیچے جانا ہے؟ آپ کے نزدیک یا آپ کے پاس جو اعداد و شمار ہیں یا ریسرچ ہے وہ کیا کہتی ہے؟ اعداد و شمار کی ایک یونیفائڈ ورژن کے لیے ہم نے بہت محنت کی ہے. میں آپ کو بتاؤں کہ جب یہ چیز پک اپ کی تو وہ ایک مسئلہ جس کے بارے میں ہمیشہ سے مجھے بڑی شدت سے پریشانی اور تکلیف رہتی تھی کہ ہمارے ہاں سینٹر میں کوئی ایک ایسی اینٹی نہیں موجود جس کے پاس فری فلو آف انفارمیشن ان تمام ایپیڈیمکس کے لیے آ رہا. دیکھیے, نہ یہ پہلا ہے نہ یہ آخری ہوگا. آپ کے سامنے ہماری یاد میں سارز آیا اور مرز کووی آیا اور ڈینگی ہے اور دیگر جو ہیں اس طرح کے خطرات دنیا بھر میں آتے رہتے ہیں. یہ پہلا ایسا ہے جو کہ اتنے بڑے اسکیل پہ آیا. تو ہمارے پاس پروونسز سے اوپر سینٹر کے لیے اور سینٹر سے پروونس تک واپس کمیونیکیٹ کرنے کے لیے ایک واضح بنا ہوا میکنزم ایک تو تھا نہیں, اور میرے خیال سے ممکن ہے کہ وہ وقت کے ساتھ کچھ تھوڑا بریک بھی ہو گیا. تو یہ کنٹینیوٹی اور اس کی انٹیگریٹی, یعنی اس میں کمپلیٹ سچ ہونا چاہیے, کیونکہ جھوٹ بول کے کسی نے کہاں جانا ہے, آخر میں وبا تو سارا ملک ہے, اگر پھیلے گی تو سب کو پھیلے گی. سو اس لیے اس پہ بڑی محنت کی گئی ہے, اور اس وقت جو میکنزم کیا گیا وہ میں آپ کو بتا دوں, اور وہ جو ہمارا پولیو کا ڈیش بورڈ تھا, جو ایک ڈیٹا بیس تھا جس کو IDIMS بولتے ہیں, چونکہ وہ موجود تھا اور اس کے اندر رپورٹنگ ہوتی تھی, اس کو کنیکٹ کیا گیا ہے صوبوں کے اپنے ڈیزیز رپورٹنگ سسٹمز کے ذریعے. تو مجھے بہت کانفیڈنس ہے کہ جو انفارمیشن صوبوں سے آ رہی ہے, ایک تو وہ ریئل ہے, ریئل ٹائم میں ہے اور ایکوریٹ ہے. لیکن بہرحال اس کو ضرور امپروو بھی کیا جا سکتا ہوگا. ہو سکتا ہے اگر کہیں کوئی اس میں کمی بیشی ہو تو ہمیں ضرور بتائیے, کیونکہ میرے لیے ذاتی طور پہ اور ہماری ساری NCOC کے لیے یہ اعداد و شمار جو ہیں یہ ایک کلیدی حیثیت رکھتے ہیں. اگر یہ ٹھیک نہیں ہوں گے تو نیچرلی فیصلے جو ہیں وہ ایرونیس ہو سکتے ہیں, غلط ہو سکتے ہیں. تو لیکن مجھے خیال ہے کہ ایسی بات نہیں ہے. یہ ڈیٹا اور اسٹیٹسٹکس جو ہیں ود ان سم مارجن آف ایرر یہ ٹھیک آ رہے ہیں. دوسری جو بات ہے کہ آئندہ کیا ہم بتا سکتے ہیں. آئندہ میں ظاہر ہے جی فیوچر کو پریڈکٹ کرنا ایک تقریباً ایسی صورت میں ناممکن سی بات ہے, لیکن دو ٹولز ہمارے ہاتھ میں ہیں. ایک وہ جو گزشتہ ایپیڈیمکس میں کیا پیٹرن رہتا ہے, کیسے یہ اوپر جاتی ہیں, ان کی تعداد کیسے بڑھتی ہے, وہ کیا. جی میرا خیال ہے کہ کچھ تھوڑی سی ٹیکنیکل فالٹ ہے, ہم دوبارہ ان کے پاس جائیں گے. ہم اعتزاز احسن صاحب سے بھی ابھی تھوڑی دیر میں بات کریں گے, لیکن اس وقت تک ڈاکٹر فیصل سلطان جو کہ یہ بات کر رہے تھے کہ اعداد و شمار بہت امپورٹنٹ ہیں اور ان کو ہم سامنے رکھتے ہوئے اپنی ساری پالیسی NCOC جو کام کر رہی ہے, کوآرڈینیشن کمیٹی, اور بلا شبہ بہت اچھا کام کر رہی ہے. اس وقت پاکستان کے اندر تمام ادارے جو ہیں اس وبا سے مل کے جو ہے وہ نبردآزما ہونے کی کوشش کر رہے ہیں. میں ڈاکٹر صاحب سے یہی پوچھنا چاہ رہی ہوں کہ اگر خدا نخواستہ ہم پیک پہ جاتے ہیں تو ہمارا نظام جو ہے دیکھ بھال کا وہ کس حد تک افورڈ کر سکتا ہے اس کو, یعنی کتنی کیپیبلٹی ہے, کہ صلاحیت کیا ہے کہ اگر خدا نخواستہ امریکہ, برطانیہ, اٹلی اور اسپین, یورپ اور باقی جو ممالک ہیں جہاں پہ کہیں پہ بھی کرونا جو ہے اس کی صورتحال سامنے دیکھنے کو صحیح نہیں ملی ہے, اگر پیک پہ جاتے ہیں اور ڈیلی کے جو ہیں وہ ہزاروں کی تعداد میں کیسز آتے ہیں, تو ہماری کیپیسٹی کیا ہے, اس کے لیے ہماری تیاری کیا ہو سکتی ہے. آپ نے ہمارے ساتھ ڈاکٹر صاحب دوبارہ موجود ہیں, ہم ان سے یہ سوال پوچھ لیتے ہیں.
डॉक्टर साहब से मेरा ख्याल है कि इस मामले के ऊपर जो है वो आखिरी सवाल ही है, अगर फोन पे हम उनको ले सकते हैं तो मैं फोन पे उनसे पूछ लूं ये सवाल कि देखभाल के लिए जो है मरीजों की हमारी कैपेसिटी क्या है। डॉक्टर साहब मैं सिर्फ ये आखिरी सवाल आपसे पूछ लूं कि पाकिस्तान का जो निज़ाम सेहत है वो आपके सामने है और आपने बड़ा राइटली पॉइंट आउट किया है कि हम सारी चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए पॉलिसी बना रहे हैं। इस निज़ाम सेहत को देखते हुए आपके ख्याल में कितने, अगर हज़ारों में दिन में तादाद बढ़ती है तो पाकिस्तान कितना किस हद तक हैंडल कर सकता है? ये बड़ा गहरा और टफ सवाल है। इसका जवाब ये है कि मुल्क भर में जो वेंटिलेटर्स की तादाद है, जो आईसीयू के बेड्स की तादाद है, वो फिलहाल जो मौजूदा हमारे नंबर्स हैं इसके लिए तो काफ़ी है। और अगर इससे कुछ थोड़ा सा तजावुज़ भी हो, अल्लाह ना करे कि बिल्कुल भी ज़रा भी हो, लेकिन अगर कुछ तजावुज़ भी होता है तो हमारे पास अभी कुछ कैपेसिटी सिस्टम के अंदर बाकी है। लेकिन आपको पता है कि वबाएं जो हैं वो कई दफ़ा एक्सपोनेंशियल अंदाज में फैलती हैं, यानी 2 के 4 और 8 के 10 भी हो सकते हैं, 8 के 16 भी हो सकते हैं। और इस सूरत में कोई भी निज़ाम सेहत जो है वो ओवरवेल्म हो सकता है। आपके सामने है अमेरिका में और यूरोपीय ममालिक में भी वो ओवरवेल्म हो गया, तो हमें तो ये खतरा डेफिनेटली है। ये कह सकता हूँ कि फिलहाल अभी इमीडिएट आइंदा आने वाले हफ्तों में या हफ्ते में ऐसी मुझे सूरत हाल नहीं नजर आती कि हम खुदा न खास्ता इसके तहत कंप्लीटली दब जाएं। लेकिन ये सारी तैयारी रखने की ज़रूरत है, हमें अपने हेल्थ केयर स्टाफ को प्रोटेक्ट करने की ज़रूरत है और ये भी ज़रूरत है कि हमारे पास एक सेंट्रलाइज्ड इंफॉर्मेशन मौजूद हो कि हमारे वेंटिलेटर्स और आईसीयू बेड्स कहाँ हैं, और इसी को आजकल बिल्ड कर दिया गया है और अगले 1-2 दिन में हमारे पास इसकी रियल टाइम इंफॉर्मेशन आनी शुरू हो जाएगी, ताकि खुदा न खास्ता अगर कहीं एक जगह कमी भी पड़ती है तो हम दूसरी जगह को इस्तेमाल में ला सकें। तो ये एक मूविंग टारगेट है और इसके लिए मेहनत जारी है और सबकी मदद के जरिए। बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर फैसल साहब। आप सारे डॉक्टर्स, आप खुद भी सब पाकिस्तान के हीरोज हैं और इनको हमारा सलाम, और पाकिस्तान की कौम को भी इनको इस वक्त पॉलिसीज जो है वो डॉक्टर्स के हाथ में होनी चाहिए और डॉक्टर फैसल सुल्तान इज वन ऑफ देम जो कि पॉलिसी को इस वक्त जो है गाइड कर रहे हैं, लीड कर रहे हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। हम एक छोटी सी ब्रेक ले रहे हैं, ब्रेक के बाद बहुत इंपॉर्टेंट गुफ्तगू होगी जनाब एतजाज एहसन साहब से मुख्तलिफ मौज़ूआत के हवाले से, खास करके 18वीं तरमीम का मौजू इस वक्त ज़ेर बहस क्यों बना है, इसके पीछे मकासद क्या हैं और क्या पाकिस्तान के अंदर जो है वो पॉलिटिकली बहुत सारी तब्दीलियां रूनुमा हो सकती हैं कोरोना को लेकर के। इसके ऊपर हम जरूर बात करेंगे। एक छोटी सी ब्रेक, वापस आते हैं ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन, एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने अपने एक इंटरव्यू में हुकूमत पे बहुत सख्त तनकीद की है और क़यादत का फुकदान करार दिया है कि जो फैसले लिए गए हैं लॉकडाउन के हवाले से, उसके बारे में भी 18वीं तरमीम के हवाले से भी बड़ा कैटेगोरिकल स्टेटमेंट उन्होंने दिया जो मुख्तलिफ वज़रा की तरफ से आ रही थी। आज इसी सिलसिले में हम गुफ्तगू कर रहे हैं जनाब बैरिस्टर एतजाज एहसन साहब से, जो पाकिस्तान के सीनियर तरीन सियासतदानों में से हैं और एक बड़ा नाम है, हमारे साथ मौजूद हैं लाहौर से। अस्सलाम वालेकुम एतजाज साहब। अस्सलाम वालेकुम सर, पहले तो मैं कुछ आपके तबसरे सुन रही थी और आपकी राय लॉकडाउन के हवाले से कि लॉकडाउन में नरमी सख्ती, आप क्या समझते हैं कि ये जो फैसले हैं वाकई फैसला साजी की फुकदान है जिसकी वजह से ये सूरत हाल देखने को मिल रही है, और खुदा न खास्ता अगर बिगड़ गई तो क्या सूरत हाल बन सकती है? आसमा, मेरा ख्याल है अब तो जो होना है वो हो चुका है। वो डैमेज होना है जो भी, अगर नहीं होना तो नहीं होना, अगर होना है तो हो चुका है। अब वी आर टू लेट। ये तीसरा महीना है, तीसरे महीने में ये जो एक्चुअली वायरस है इसकी बड़ी एक टेक्निकल ये सोशल डिस्टेंसिंग की जो बात है कि अगर आप फर्ज कर रहे हैं, अगर फर्जी तौर पे दुनिया की 7 अरब आबादी 17 दिन के लिए हर शख्स हर दूसरे शख्स से 6 फुट दूर रह सकता, तो ये जरसूमा खत्म, वायरस खत्म हो जाता। बिल्कुल, पर वो मुमकिन नहीं है। अब ये जो डिबेट है बिटवीन सिंध गवर्नमेंट एंड द फेडरल गवर्नमेंट, वो बुनियादी तौर पे ये है, फेडरल गवर्नमेंट कहती है अगर हम लॉकडाउन बिल्कुल कर दें तो लोग भूखे मर जाएंगे। सिंध कह रही है कि लॉकडाउन जब तक नहीं करेंगे आप इफेक्टिवली कंट्रोल नहीं कर सकेंगे।
سندھ کی تائید میں جو مثالیں ہیں وہ ووہان کی ہے، چین کی ہے، اور اسی کی تائید میں لیکن اس کے بالکل مختلف امریکہ کی، برطانیہ کی، اٹلی کی، اسپین کی ہیں، جہاں تاخیر کر دی یا پارشل لاک ڈاؤن یا سمارٹ لاک ڈاؤن کیا کہ کچھ دکانیں کھلی رہے، کچھ آمد و رفت رہے، اور اس میں بات زیادہ بگڑی ہے. صحیح. اور سندھ کا میں سمجھتا ہوں ذاتی طور پہ، اب پارٹی کے حوالے سے نہیں، میں ابھی آتا ہوں اس پہ، تو مجھے بڑی تکلیف ہو رہی ہے. ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں کہ سندھ کی جو رائے ہے وہ درست ہے، اور مراد علی شاہ جو بیان کرتا ہے اور جو ماڈلز لیتا ہے وہ درست ماڈلز ہیں. پر اب وہ جو ماڈلز جن میں تباہی ہوئی ہے، جن میں زیادہ بربادی ہوئی ہے، اٹلی کا ہے، اسپین کا ہے، اور برطانیہ کا ہے، اور امریکہ کا ہے، ان میں تیسرا مہینہ جو آیا ہے، اب یہ ایکسپونینشلی، اس کو بھی سمجھنا چاہیے، بڑی یہ بڑھتا ہے ڈبل. مثال کے طور پہ ایک آپ کو 64 خانوں کی وہ ہے بساط شطرنج کی، 64 خانوں کی. جی. اگر آپ پہلے کھانے میں ایک پیشنٹ رکھیں، ایک دانہ چاول کا دانہ رکھ دیں پیشنٹ کے لیے، دوسرے دن 2 ہو جائے، وہ تیسرے دن 4 ہو جائے، چوتھے دن 8 ہو جائے، 5ویں دن 16 ہو جائے، صحیح بات، 16 سے 32 ہو جائے، بڑھتا چلا جائے، 32 سے 64 ہو جائے. آپ کو جب 64ویں فگر میں پہنچیں گے نا کھانے میں، 1 ارب سے زیادہ چاول کے دانے رکھنے پڑیں گے. بالکل. اچھا اعتزاز صاحب، یہی بات ہے کہ اب ایسی صورت میں جب ہوا تو ظاہر ہے کہ مذہبی طبقے کی طرف سے بھی دباؤ بڑھا حکومت کی طرف سے کہ آپ تراویح کی اجازت دیں. اب سرویز یہ آ رہے ہیں کہ 80% تو عمل درآمد ہی نہیں ہوا تراویح کے پڑھنے کے لیے جو احتیاطی تدابیر علماء نے ہاتھ سے لکھ کے دی تھیں. تو اب کیا کریں؟ آپ کو نہیں لگتا کہ حکومت کے لیے بھی جنرلی ایک پرابلم ہے کہ نہ تو وہ اس مذہبی طبقے کو چھیڑ سکتے ہیں اور نہ ہی احتیاطی تدابیر کے اوپر وہ عمل درآمد کرا پا رہے ہیں؟ تو پھر کیا ہوگا آگے؟ آپ کو کیا نظر آ رہا ہے اس معاملے پہ؟ یہ مذہبی طبقہ جو ہے اور یہ علماء جو ہے، ملنا ہی نہیں چاہیے تھا پریزیڈنٹ کو. آپ دیکھیں 15 سال سے یہ مفتی منیب وہ رویت ہلال کمیٹی کا چیئرمین ہے. 15 سال میں سے 14 سال 4 عیدیں ہوئی ہیں، 4 عیدیں ہوئی ہیں پاکستان میں. اس کو تو استعفیٰ دینا چاہیے تھا پہلے. یہ لٹکے میں اتنی رونت دکھائی اس نے ٹیلی فون مارا ایک میڈیا کے سامنے ایک اور دوسرے ممبر کے ساتھ کے منہ پہ جو اختلاف کر رہا تھا. ان کے مسئلہ نہیں ہے، یہ سائنس کا مسئلہ ہے، یہ ریاضی کا مسئلہ ہے. اگر آپ، اللہ تعالیٰ نے اصول بنا دیے ہیں، اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ دیکھو بھائی میں نے ایسے اصول بنا دیے ہیں جو ان پہ عقل آپ استعمال کرو اور چلو تو وہ آپ کو فائدہ ہوگا. اگر آپ کو تیرنا نہیں آتا اور آپ سمندر میں چھلانگ مار دیتے ہیں تو ماسوائے جو کہ کوئی ہو کے آپ پیغمبر ہیں اور اللہ تعالیٰ کو معجزہ دکھانا چاہتے ہیں. اگر آپ پیغمبر نہیں ہیں اور معجزہ اللہ تعالیٰ نہیں دکھانا چاہتا تو آپ ڈوب جائیں گے. تو اللہ تعالیٰ نے کہا، کہتا ہے کہ چھلانگ کیوں مارو آپ؟ اگر چھلانگ مارو گے تو ڈوبو گے. میں دعاؤں شعاؤں سے نہیں بچا سکتا. اب یہ کہتے ہیں کہ تراویحوں میں دعائیں ہوں گی. دعاؤں میں، اگر دعاؤں میں پاکستان کے صرف دعاؤں میں اثر ہوتا اور کام میں اور محنت میں نہ ہوتا تو پاکستان کی کرکٹ ٹیم کوئی میچ نہ ہارتی، ہاکی ٹیم اس وقت چیمپئن ہوتی. یہ کیا بات؟
آپ اس میں دیکھیں کہ یہ اب کیا، اب اللہ تعالیٰ نے اصول بنا دیا. بالکل. لیکن جیسا اب آپ دیکھیں نا، اگر خدا نہ خواستہ تعداد بڑھتی ہے تو اس کے تو سیاسی اثرات بھی مرتب ہوں گے. ہمارا تو نظام صحت ہی نہیں ہے. ابھی آپ ڈاکٹر فیصل کو سن رہے تھے، انہوں نے کہا کہ خدا نہ خواستہ اگر واقعی یہ نمبر بڑھتا ہے تو ہمارے تو کولیپس ہو جاتے ہیں سسٹم، ہمارا تو سسٹم ٹھیک نہیں. میں تو کہتا ہوں ان علماء کو پکڑنا چاہیے، اس پہ ان پہ مقدمے ہونے چاہیے جنہوں نے یہ انکریج کیا کہ جی تراویحاں بھی ہوں. اللہ تعالیٰ نے اصول بنایا ہے کہ آپ نے اگر جو اس وائرس سے بچنا ہے تو 6 فٹ دور رہو. یہ اس کا اصول ہے، یہ سائنس کا اصول ہے. تو جو صاحب علماء تو کہتے ہیں کہ خواتین کی وجہ سے، بے حیائی کی وجہ سے، مولانا طارق جمیل صاحب کو آپ نے سنا، ان کا تو یہ بھی سٹیٹمنٹ آیا کہ یہ تو میڈیا جھوٹ بولتا ہے، تو باقی چیزیں ہو رہی ہیں، بے حیائی کی وجہ سے پھیل رہا ہے یہ. تو ہم کیا کریں پھر؟ اتنا بڑا جو طبقہ ہے اس کو کس طرح سے ڈیٹر کر سکتے ہیں آپ سر؟ یہ ان کے بارے میں آپ کو بتاؤں، علامہ اقبال نے بڑی اچھے بڑی وضاحت سے 3 اشعار میں ان کے بارے میں کہا ہے، علماء کے بارے میں. اپنی نظم جو ان کی زمانہ ہے اس میں بڑی طویل نظم ہے، بڑا اس میں وضاحت سے انہوں نے کہا ہے، واعظوں میں وہ تکبر کے الہی توبہ، واعظوں میں وہ تکبر کے الہی توبہ، اپنی ہر بات کو آواز خدا کہتے ہیں، اور بغض للہ کے پردے میں عداوت ذاتی، دین کی آڑ میں کیا کرتے ہیں کیا کہتے ہیں. اور تیرے بندوں کا جو یہ حال ہے شافع حاشر، میرے جیسوں کو تو کیا جانیے کیا کہتے ہیں. اچھا بہت یہ متکبر لوگ ہیں. اچھا لیکن سر ظاہر ہے کہ پاکستان میں ان کا ایک اپنا ایک انفلوئنس ہے. میں ایک چھوٹی سی بریک لوں گی، بریک کے فوراً بعد ہم آئیں گے اور کچھ ہم بات کریں گے 18ویں ترمیم کے حوالے سے. اعتزاز صاحب سے ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین، ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما جناب اعتزاز احسن صاحب. ان سے ہم پوچھتے ہیں چوہے صاحب، 18ویں ترمیم کی بحث ایک مرتبہ پھر جو ہے وہ چھڑ گئی ہے اور چھیڑ دی گئی ہے رادر، بلکہ منسٹرز یہ کہہ رہے ہیں کہ کچھ گیپس ہیں جن کو کہ ہم نے فل ان کرنا ہے اور وہ بڑھتا چلا جا رہا ہے فیڈریشن اور پروونسز کے حوالے سے. کیوں اس وقت میں جبکہ سب کہہ رہے ہیں سیاست نہیں کرنی، اس موضوع کو چھیڑا گیا اور لایا گیا؟ ایک آدھ چیز میں پہلے عرض کر دوں، ایک دم بڑی مختصراً پیچھے جو بات ہو رہی تھی اس کی تکمیل ہو جائے گی. وہ یہ کہ یہ جو رویت ہلال سارا گاؤں دیتا ہو کہ ہمیں چاند نظر آ گیا، انہوں نے ایک دفعہ نہیں مانی. ایک دفعہ شاید پوپل دہی کی مان لی ہے، ایک دفعہ شاید مانی جی، اور 20 مرتبہ مانی ہی نہیں. تو یہ ان کو تو بالکل ڈسکوالیفائی ہونا چاہیے سب کو. یہ صرف پرل کانٹیننٹل میں رہنے کے لیے، کھابے کھانے کے لیے، وہ دور بینوں سے چاند ڈھونڈتے رہنے کے لیے بس ان کو ایک یہ ملا ہوا. اچھا، دوسری بات جو گزارش میں کرنا چاہتا ہوں آسمہ، میں بڑا دکھی ہوں سچ پوچھو تو. 18ویں ترمیم ہو، سندھ ہو، پنجاب ہو، شہباز شریف ہو، بلاول چیئرمین بلاول ہو، شاہد خاقان عباسی ہو، عمران خان ہو، یہی پرائم منسٹر وغیرہ ہو رہے ہیں. ان کو اب نہ صرف خود بلکہ اپنے لیفٹیننٹس کو بھی روکنا چاہیے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر کچھ برا ہونا تھا، اگر عمران خان کے سارے اندازے غلط ہیں، جو لگتا ہے مجھے کہ غلط ہے، تو وہ معاملہ اب ہاتھ سے آگے چلا گیا ہے. اب وی آر ان دا 3rd month اور اس میں ایکسپونینشل انکریز ہونا ہے. صحیح. اور
اگر وہ درست ہے تو بڑی اچھی بات ہے, پھر ہمیں پھر بھی نہیں بولنا چاہیے. یہ جو ہم نے چھوڑے ہوئے ہیں نا ایک دوسرے کے پیچھے, ٹاک شو سے تو عاجز آ گیا ہوں میں. آپ کے ٹاک شو, آپ سے آپ کا مراد نہیں ہے, بٹ ٹاک شوز جنرلی وہ بیٹھے ہوتے ہیں, ملک صاحب وہ کہہ رہے ہوتے ہیں ہمارے وقت میں یہ تھا, وہ تمہارے وقت میں یہ ہوا, تمہارے وقت میں تم نے یہ کیا, تم نے یہ کیا, تم نے, ہم نے, تم نے, ہم نے, تم نے, ہم نے. بھئی یہ نوع انسانی کو خطرہ ہے اس سے. بالکل بالکل. یہ تو چھوٹا سا یہ وائرس نہیں ہے کہ پاکستان کے بارڈر پہ آ گیا اور انڈین فوج آ گئی اور اس سے ہم نے لڑنا ہے. نو ڈاؤٹ. بالکل لڑیں گے, انڈین فوج آئے گی تو. لیکن یہ انڈین فوج سے بہت بڑا چیز ہے. اس نے عاجز کر دیا ہے دنیا کی واحد سپر طاقت کو, ورلڈ آرڈر چینج کر دیا, سپر طاقت کو, سارے ڈیولپ یورپ کو عاجز کر دیا آگے. انہوں نے ہاتھ گھٹنے ٹیک دیے ہیں, ان کو سمجھ نہیں آ رہی کیا کرنا ہے. ایسا ہی ہے. اور ہم جو ٹاک شو ہے اس میں میری پارٹی کے بھی جو جاتے ہیں وہ بس اگر میری پارٹی پہ کرٹیسزم ہو جاتا ہے کہ آپ نے تو جناب یہ کیا تھا, تو میں کہتا ہوں کہ تم نے یہ کیا, ٹھیک, تم نے وہ کیا. بالکل چینج ہونا چاہیے. اس گورنمنٹ پہ کرٹیسزم ہوتا ہے تو گورنمنٹ کا وہاں جو بیٹھا ہوا ہوگا, وہ افریدی بیٹھا ہوا ہوگا, وہ کوئی بیٹھا ہوگا, وہ قرآن کی آیت عادت کرے گا اور پڑھ جائے گا. بالکل. آخری کچھ منٹ رہ گئے, میں یہ چاہتی ہوں کہ بس آپ کو پیش منظر کیا نظر آ رہا ہے, کیونکہ آپ نے بڑی امپورٹنٹ بات کی ہے. اس نے ورلڈ آرڈر چینج کر دیا ہے کورونا. اب کورونا ہی طے کرے گا پاکستان کے اندر اور دنیا میں معاملات. آپ کو پاکستان کہاں نظر آتا ہے؟ پاکستان بہت ولنریبل ہے, بہت فریجائل ہے, بہت کمزور ہے. پاکستان کے پاس انفراسٹرکچر ہے ہی نہیں. جس طرح کی لاشیں اور یہ دیکھیں, یہ ریاضی کا سوال ہے. یہ سوال علم الریاضیات کا ہے بنسبت علم المذاہب کا, یا مذہب کا, یا عقیدے کا, یا جغرافیے کا, یا کسی ریاضیات کا. ریاضی کے حساب کے مطابق اور الجبرے کے حساب کے مطابق اس میں بڑی ایکسپونینشل گروتھ ہونی ہے. اور آپ کے پاس جگہ نہیں ہوگی بیریلز کی. آپ کے وہ فریال گور نے کتاب ایک پڑھی لکھی تھی 5 سال پہلے افغانستان کے بارے میں, نو اسپیس فار فردر بیریل. یہاں وہ ہوگا, اجتماعی قبریں بند رہی ہیں امریکہ میں جہاں سب کچھ چل رہا ہے. اور ہم نکلے ہوئے ہیں, جب تک سموسہ نہیں ہوگا ہماری افطار نہیں ہوگی, اور وہاں بیچ میں دہی بھلے بھی ہوں گے تو افطار ہوگی. ہم ان چیزوں میں لگے ہوئے ہیں. یہ ایسا دشمن ہے جس نے ڈائناسور ساری نسل ختم کر دی تھی. یہ تو ہم کیا چیز ہے اس کے لیے. بالکل چوائے صاحب. اور اس نے جانا بھی نہیں. جی, یہ لیول کرو کر لیں گے آپ. اگر کرو کو لیول کر لیں گے, لیولنگ آف دی کرو کا مطلب صرف یہ ہے کہ آپ کا سسٹم اس کو سنبھال سکے, کہ جتنے مریض آئیں ہسپتال میں اتنے ہی نکلتے جائیں, چاہے مرتے جائیں چاہے صحت مند ہوتے جائیں. یہ اب نیا اٹس نیو نارمل, اٹس نیو نارمل. اب اسی کے ساتھ جینا پڑے گا. ویکسین نہیں آنی, دوائی نہیں آنی. جی جی, دوائی کو بھی سال ہے. اس دوران انسانیت کے ساتھ کیا ہوتا ہے؟ جہاز آپ کے, ہوائی جہاز سارے بیٹھ گئے, ٹرینیں ساری ختم ہوگی. دنیا میں کبھی سوچا تھا بحری جہاز بندرگاہوں کے باہر کھڑے ہیں؟ بالکل چوہے صاحب, تھینک یو سو مچ. جتنی امپورٹنٹ باتیں آپ نے کی ہیں, خدا کرے کہ یہ لوگوں کو سمجھ میں آ جائیں کہ یہ چیز نارمل نہیں ہے. اور میں خیال ہے اعتزاز احسن صاحب سے بہتر اس بات پہ, اس معاملے پہ کوئی بات نہیں کر سکا. جان بچے گی تو ہم اللہ کے گھر جا سکیں گے, ان کو آباد کر سکیں گے. جان بچے گی تو ہم سموسے پکوڑے کھا سکیں گے. جان بچے گی تو ہم اپنی زندگیوں میں آگے بڑھ سکیں گے. یہ وہ بات ہے جو کہ چودھری اعتزاز صاحب کہہ رہے تھے کہ ایک نیو نارمل ہے. اس نیو نارمل کو اب ہم نے اڈاپٹ کرنا ہے. وہ کس طرح سے ہم نے اختیار کرنا ہے, وہ کس طرح سے ہماری ریاست نے اختیار کرنا ہے, یہ ایک بہت بڑا سوال آنے والے دنوں میں رہے گا. گفتگو آپ نے سنی, فیصلہ آپ کا.